पूरी हवेली में उस वक्त मौत की सी खामोशी तारी थी। हवेली के मर्दान खाने में आमने सामने पड़े दो सोफों पर बैठी दो बासर शख्सियात में से एक उस वक्त बुरी तरह तनी हुई थी। अपनी जिद और अना, अकड़ और गरूर में डूबे दो बासर शख्सियात में उस वक्त बुरी तरह ठनी हुई थी। दोनों अपनी जिद, अना, अकड़ और गरूर में डूबे आज एक मजलूम की ज़िंदगी का फ़ैसला करने के लिए बैठे थे। और जिस मजलूम की ज़िंदगी के बारे में आज फ़ैसला होना था, वो काली चादर में मजबूती से अपने नाजुक वजूद को छुपाए एक तरफ खामोशी से कोने में खड़ी थी। ये लड़की आज भी उतनी ही पाकीज़ा ज़रियाब हुसैन खान जितनी पहले थी। ये तुम्हारी भतीजी और तुम्हारे लाडले बेटे की मंगेतर है, इसलिए तुम्हें इसे कबूल करना पड़ेगा और इसकी शादी अपने बेटे से ही करनी होगी। कोने में खड़े उस वजूद के बाएं तरफ बैठा शानदार सा शख्स अपनी भारी सहर अंगेज आवाज़ में बोला था। उसकी उम्र तकरीबन 28-29 साल थी। वो उस वक्त काले रंग के शलवार कुर्ते में खूबसूरत सी क्रीम कलर की मर्दाना शॉल एक कंधे पर डाले बैठा था। उसके बिल्कुल पीछे उसकी चार बदेसी स्याह फॉर्म बॉडीगार्ड उसके बिल्कुल पीछे उसके चार बदेसी स्याह फॉर्म बॉडीगार्ड उसके बिल्कुल पीछे उसके चार बदेसी स्याह फॉर्म बॉडीगार्ड्स उसकी हिफाजत के लिए अलर्ट से खड़े थे, जबकि उनका मालिक अपनी दाईं टांग को बाईं टांग पर रखे शाने बेनियाजी से अपनी खूबसूरत नीली सहर अंगेज आंखों से अपने सामने बैठे ज़रियाब हुसैन खान को तोलती नज़रों से देख रहा था। ये लड़की मेरे बेटे की मंगेतर थी, मगर अब नहीं है। मैं इसे अपने घर में रखना तो दूर, इसका साया भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम शादी की बात करते हो? मैं इसके टुकड़े टुकड़े करवा के कुत्तों के आगे तो डाल सकता हूँ, मगर इसे कबूल नहीं कर सकता। यह हमारे ख़ानदान के लिए बदनुमा दाग है, इसलिए बेहतर होगा कि तुम बीच से हट जाओ। हैशम इस्माइल खान, दाईं तरफ वाले सोफे पर बैठा फ़िरौन सिफ्त शख्स तकब्बुर से बोला। उसकी उम्र तकरीबन 60 के करीब थी। वो सर पर ख़ानदानी दस्तार पहने क्रीम कलर के कुर्ता शलवार में मलबूस अपनी बड़ी बड़ी मूँछों पर हाथ फेरता शदीद ताइश में बोला था। उसकी वहशत भरी आंखों और उसकी वहशत भरी आंखें गुस्से की शिद्दत से मज़ीद लाल हो रही थीं। अगर उसे अपने सर पर लटकती हैशम इस्माइल खान की तलवार न दिखाई दे रही होती तो वो कब का वाकई उस लड़की को काट कर कुत्तों के आगे डाल चुका होता। मगर हम गवाही देते हैं कि ये लड़की बिल्कुल बेकसूर है ज़रियाब खान, और हमारे सामने इतनी बड़ी बड़ी बातें करने से पहले अपने बारे में भी एक बार ठंडे दिमाग से सोच लो, क्योंकि हैशम खान के फ़ैसले हमेशा बेलचक होते हैं। ये तो तुम हो जो हम तुमसे इतनी बहस कर रहे हैं। अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो हम उसका वही हाल करते जो तुम इस लड़की का करने का सोच रहे हो। हैशम खान दांत भींच कर गुर्राते हुए बोला था। तुम अगर इस लड़की के इतने ही बड़े हमदर्द हो और इसकी पाक दामनी के गवाह भी हो तो तुम खुद इससे शादी क्यों नहीं कर लेते? मेरे बेटे की बीवी तो अभी क़यामत तक नहीं बन सकती। हाँ, उसकी दाश्ता ज़रूर। ज़रियाब खान, खबरदार जो एक लफ्ज़ भी मज़ीद बोला तो अभी और इसी वक्त तुम्हारी इस बेलगाम ज़ुबान के इतने टुकड़े करेंगे कि तुम गिन भी नहीं पाओगे। अब तक हम तुमसे शराफत की ज़ुबान में बात कर रहे थे, मगर शराफत तुम जैसों को हज़म नहीं होती। हैशम खान गुस्से से धाड़ता अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसकी गूंजदार आवाज़ से पूरी हवेली के दरो दीवार जैसे लरज़ उठे थे, जबकि ज़रियाब खान भी लबों पर तंजिया मुस्कुराहट सजाए उठ खड़ा हुआ। वो हैशम के गुस्से से खाइफ ज़रूर हुआ था, मगर ये बात अच्छी तरह समझ चुका था कि उसने ताक कर वार किया था और उसका तीर बिल्कुल ठीक निशाने पर भी लगा था। खान, बड़ी बड़ी बातें करना बहुत आसान है, मगर उन पर अमल करना बहुत मुश्किल। मैं जानता हूँ तुम इस दागदार लड़की को अपने निकाह में कभी नहीं लोगे, जो पूरा एक हफ्ता घर से बाहर गुजार कर आई है। अगर ये लड़की पाक दामन होती ना तो तुम इस तरह गुस्से में नहीं आते, बल्कि इसकी बेतहाशा खूबसूरती पर फिदा होकर फौरन इसे अपना लेते। ज़रियाब खान कोने में खड़े उस वजूद को नफरत से देखते हुए बोला। दीन बख्श, जाओ मुर्तज़ा से कहो कि निकाह खां का बंदोबस्त करे। आज शाम हमारा निकाह है आयशा गुल के साथ। निकाह की तैयारी हमारे शायान शान होनी चाहिए। वो अपने सामने खड़े ज़रियाब खान पर एक शररबार निगाह डालकर बोलता हुआ कोने में खड़ी आयशा का हाथ थामकर मर्दान खाने से बाहर निकल गया था।
رات کے اس پہر جب پورا شہر اس اندھیری رات کی لپیٹ میں گہری نیند سو رہا تھا، زریاب خان رات کے اس پہر بے چینی سے پینڈولیم کی مانند ادھر سے ادھر ٹہل رہے تھے۔ ان کی پریشانی کا سبب ہرگز عائشہ کا غائب ہونا نہیں تھا، بلکہ وہ تو آج کے اخبار میں چھپنے والی ان خبروں سے پریشان تھے۔ عائشہ کے غائب ہونے کی خبر پورے گاؤں میں آگ کی مانند پھیل چکی تھی، اور اب زریاب خان کو اپنی سالوں سے بنائی گئی عزت پر پانی پھرتا نظر آ رہا تھا۔ اخبار میں عائشہ کی گمشدگی کی خبر کو مزید تڑکا لگا کر چھاپا گیا تھا۔ ان سرخیوں کی وجہ سے گاؤں میں مشکوک ہو کر رہ گئے تھے وہ۔ گاؤں والے ان پر تھو تھو کرتے پھر رہے تھے۔ اس وقت زریاب خان کا چہرہ اندرونی جذبات کے سبب بے حد مکروہ لگ رہا تھا۔ ان کے چہرے پر نفرت ہی نفرت تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ لڑکی اس طرح ان کا تماشا بنا کر رکھ دے گی۔ انہی سوچوں میں زریاب خان کی پوری رات گزری، اور اگلے دن کا سورج ایک بڑا طوفان لے کر آیا۔ حویلی کے تمام ملازم سر جھکائے زریاب خان کے سامنے مجرموں کی طرح کھڑے تھے۔ جب زریاب خان کی گرج دار آواز پورے ہال میں گونجی، یہ خبر حویلی سے باہر گئی کیسے؟ کس نے بتایا کہ عائشہ گل لاپتہ ہیں اتنے دنوں سے؟ جواب نہ پا کر زریاب خان ایک مرتبہ پھر غرائے تھے۔ اگر مجھے پتہ چل گیا نا کہ یہ کام تم لوگوں میں سے کسی کا ہے، کسی ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا میں۔ وہ حشر کروں گا اس کا کہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ اگر اپنی سلامتی چاہتے ہو تو بتاؤ یہ سب کس نے کیا ہے؟ ان کے اس طرح غرانے پر سارے نوکروں کی روح تک کام گئی تھی، لیکن جواب ندار۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتے، ان کا مخصوص بندہ، جسے آس پاس کے گاؤں کی خبر گیری کے لیے مختص کیا گیا تھا، بھاگتا ہوا زریاب خان کے پاس آیا تھا۔ اس کے چہرے سے زریاب خان اتنا تو اندازہ لگا چکے تھے کہ وہ ضرور کوئی اہم خبر لایا ہے۔ تبھی انہوں نے سارے ملازمین کو جانے کا اشارہ کیا، اور ایک ایک کر کے تمام ملازمین وہاں سے باہر نکلتے چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی زریاب خان نے معنی خیزی سے اس آدمی کی طرف دیکھا، جیسے کہہ رہے ہوں کہ کہو کیا خبر لائے ہو۔ زریاب خان کا اشارہ سمجھ کر حکیم اللہ نے بولنا شروع کیا۔ اسماعیل خان کا پیغام لے کر ان کا کہنا ہے کہ عائشہ گل ان کے پاس ہے، اور وہ اس سلسلے میں خان صاحب، ابھی میرے پاس قریب کے گاؤں کا ایک آدمی آیا تھا ہیشم اسماعیل خان کا پیغام لے کر۔ ان کا کہنا ہے کہ عائشہ گل ان کے پاس ہے، اور وہ اس سلسلے میں دوپہر کے کھانے پر آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ حکیم اللہ کے لفظوں نے زریاب خان کے سر پر بوم پھوڑا تھا۔ ان کا غصہ ساتویں آسمان تک جا پہنچا۔ تو اس لڑکی نے دوسرے گاؤں میں بھی ان کی عزت کا جنازہ جا نکالا تھا۔ اس وقت زریاب خان چاہتے تھے کہ عائشہ گل ان کے سامنے ہو اور وہ اسے زندہ درگور کر دیں۔ تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد وہ حکیم اللہ سے مخاطب ہوئے، جا کر کہہ دو زریاب خان ان سے ضرور ملاقات کریں گے۔ زریاب خان نے حامی بھرتے ہوئے کہا، لیکن ان کے لہجے میں معنی خیزی واضح تھی۔ ان کی مکروہ سوچ اس ملاقات میں اپنا مفاد ڈھونڈ چکی تھی، ورنہ زریاب خان کی عقل انہیں کہاں اجازت دیتی تھی کہ وہ ان حالات میں ہیشم خان سے ملاقات کریں۔ اور ایک بات اور یاد رکھنا، اگر یہ بات میرے اور تمہارے درمیان سے کسی تیسرے تک گئی تو تمہاری خیر نہیں ہے حکیم اللہ، انہوں نے تنبیہ کرتے ہوئے اسے کہا۔ اور حکیم اللہ جانتا تھا اگر اس نے زریاب خان کا حکم نہ مانا تو اس کا کیا حشر کریں گے وہ سر جھکائے زریاب خان کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے حویلی سے نکلتا چلا گیا، اور باہر کھڑے ہیشم کے اس مخصوص آدمی کو زریاب خان کی دوپہر میں آنے کی خبر دی تھی۔ ہلکے لیمن کاٹن کے اسکارف کے حالے میں اس کا چہرہ کھلا کھلا سا لگ رہا تھا۔ ابھی وہ یونیورسٹی میں داخل ہی ہوئی تھی کہ ایشل نہ جانے کہاں سے ٹپک گئی۔ ہائے، ہاؤ یو عائشہ؟ اس نے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ الحمدللہ، میں ٹھیک ہوں، تم کیسی ہو؟ ہلکے لیمن کاٹن کے اسکارف کے حالے میں اس کا چہرہ کھلا کھلا سا لگ رہا تھا۔ ابھی وہ یونیورسٹی میں داخل ہی ہوئی تھی کہ ایشل نہ جانے کہاں سے ٹپک پڑی۔ ہائے، ہاؤ یو عائشہ؟ اس نے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ الحمدللہ، میں ٹھیک ہوں، تم کیسی ہو؟ عائشہ نے فارمل انداز میں کہا۔ نہ جانے ایسا کیا تھا جو کبھی اسے ایشل سے اس کا دل فرینک ہونے ہی نہیں دیتا تھا۔ ہاں، میں بھی ٹھیک ہوں، تمہارے لیے ایک گڈ نیوز ہے عائشہ، ایشل نے پرجوش لہجے میں کہا۔ گڈ نیوز؟ عائشہ نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، گڈ نیوز۔ جو لاسٹ ٹائم سر خضر نے ہمارے پیپرز لیے تھے اس میں سب سے زیادہ تمہارے نمبر آئے ہیں، اور تم کلاس کی ٹاپر گرل ہو۔ میں نے ابھی وہاں نوٹس بورڈ پر دیکھا۔ اس نے نوٹس بورڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سچ؟ تم مذاق تو نہیں کر رہی نا؟
میں کتنی خوش ہوں، آخر میری محنت ضائع نہیں گئی۔ یا اللہ، میں کتنی خوش ہوں، آخر میری محنت ضائع نہیں گئی۔ عائشہ سے خوشی سنبھالے نہیں سنبھل رہی تھی۔ اس کے چہرے پر کتنے رنگ تھے، لیکن کون جانتا تھا کہ یہ سب رنگ اس کی زندگی سے ختم ہونے والے ہیں۔ ایسے ہی باتیں کرتی وہ دونوں لابی کی طرف بڑھ گئے۔ یہ تھا اسماعیل خان کے خوابوں کا جہان، جہاں پر بہت سے خواب بستے تھے جو کہ اس میں بسنے والوں نے بسائے تھے۔ اسماعیل خان لاہور کے ایک جانے مانے سیاست دان تھے اور ساتھ ہی ساتھ کچھ ناجائز سرگرمیوں میں بھی ملبوس۔ اسماعیل خان کے 2 بیٹے تھے۔ اسماعیل خان کے 3 بیٹے اور ایک بیٹی تھی۔ حازم خان سدا کا چنچل اور شوخ، ہر وقت کٹر پٹر کرنے والا۔ بس اس محل میں ایک ہی شخصیت تھی جس کے سامنے اس کی زبان پر تالا لگ جاتا، وہ تھا ہیثم اسماعیل خان۔ اگر یہ کہا جائے کہ وہ اس محل نما شاندار حویلی کا حقیقی بادشاہ ہے تو غلط نہ ہوگا۔ اپنے سب بہن بھائیوں پر اس کا دبدبا تھا، ایک رعب اور خوف قائم کر رکھا تھا اس نے سب پر۔ حسین و جمیل، وجاہت سے بھرپور، شہزادوں سے آن بان رکھنے والا ہیثم خان اپنے باپ سے سخت نفرت کرتا تھا، کیونکہ اس کا ماننا تھا کہ اس کی ماں کے قاتل اسماعیل خان تھے۔ اس نے اپنی آنکھوں سے اپنی ماں کو رات کے اندھیروں میں سسکتے ہوئے دیکھا تھا۔ کتنے ظلم ڈھائے تھے اس نے اس کی ماں پر، وہ کیسے بھول سکتا تھا سب۔ ہیثم کبھی بھی سیاست میں جانے کا خواہش مند نہیں تھا، لیکن حالات کی ستم ظریفی اور اسماعیل خان کی اچانک حادثاتی موت نے اسے سیاست میں لا کھڑا کیا۔ لیکن اس نے اپنے باپ کی طرح کبھی ناانصافی نہیں کی تھی، کسی پر ظلم نہیں کیا، مگر ظالموں کو اس نے چھوڑا بھی نہیں تھا۔ ہیثم خان گھر پر کم کم ہی پایا جاتا، زیادہ تر وہ اپنے ڈیرے پر ہی رہتا تھا، جبکہ زیان کا پسندیدہ مشغلہ کھانا کھانا اور صرف کھانا ہی تھا۔ اس کا ماننا تھا کہ زندگی میں ہے ہی کیا جس میں انسان کھانے کے لیے نہ جیے۔ اس کا شمار بھی انہی انسانوں میں سے ہوتا تھا جو کھانے کے لیے اس روئے زمین پر زندہ ہے۔ اسماعیل خان کی اکلوتی بیٹی اور 3 بھائیوں کی ایک ہی بہن تھی، رحاب، جسے سب پیار سے روحی کہتے تھے۔ گھٹنوں تک آتے بہتے آبشار کی مانند سیاہ ریشمی خوبصورت بال جو اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے تھے، انہیں نور حجاب میں چھپا کر رکھتی تھی۔ سفید دودھ جیسی رنگت، مناسب قد و قامت، بڑی بڑی ہیثم جیسی نیلی روشن آنکھیں جو کبھی گھنی اور لمبی سیاہ پلکوں کی اوٹ میں چھپ سی جاتی تھی تو کبھی دیکھنے والے کو مسحور کر دیا کرتی تھی۔ روحی کو نئی نئی ڈشز بنانے کا بہت شوق تھا۔ اب بھی وہ کچن میں اپنی من پسند کوئی ڈش بنانے میں مصروف تھی اور عائشہ اس کے ساتھ کھڑی اسے کھانا بناتے خاموشی سے دیکھ رہی تھی کہ تبھی حازم کچن میں داخل ہوا۔ ایک شیطانی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیلی تھی۔ روحی جو ہاتھ دھونے میں مصروف تھی اچانک حازم کی بات پر اچھلی۔ روحی، یہ کیا؟ تمہارا من پسند منچورین تو جل چکا ہے۔ حازم پین کا ڈھکن اٹھا کر یکدم پیچھے ہوتے چلایا، کیا؟ روحی جلدی سے منچورین کی جانب متوجہ ہوئی، لیکن منچورین کو صحیح سلامت دیکھ کر اس نے پوری آنکھیں پھیلا کر اسے گھورا تھا اور ہاتھ میں پکڑا چمچ حازم کی جانب زور سے پھینکا تھا، لیکن حازم چونکہ اس وار کے لیے تیار تھا جلدی سے پیچھے ہوا اور اب چمچ آنے والی شخصیت کے پاؤں میں پڑا۔ اپنی قسمت پر حیران تھا، گرا بھی تو کس کے قدموں میں۔ ہیثم خان نے غصے سے ایک نظر چمچ کو دیکھ کر دوسری نظر ان دونوں پر ڈالی جو اسے دیکھ کر شرافت کا مجسمہ بن چکے تھے۔ اب ان کو نظر انداز کرتا وہ سامنے کھڑی عائشہ سے مخاطب ہوا، عائشہ گل، آج ہم نے آپ کے چچا کو حویلی میں طلب کیا تھا اور اب وہ مردان خانے میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں، بہتر ہوگا کہ آپ مردان خانے میں تشریف لے آئیے۔ ہیثم خان نے غصے کو ضبط کرتے ہوئے کرخ لہجے میں کہا۔ اس کے جواب میں عائشہ نے خوف بھری نظروں سے ہیثم کی جانب دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں موجود خوف کی وجہ ہیثم بخوبی جانتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ایک عورت کی عزت کانٹ سے بھی زیادہ نازک ہوتی ہے اور زریاب خان جیسا غیرت کے نام پر جذبات کا قتل کرنے والا انسان اسے کبھی قبول نہیں کرے گا۔ یہ بات عائشہ اچھے سے جانتی تھی۔ وہ اس کا قتل تو کر سکتے تھے لیکن اسے کبھی قبول نہیں کر سکتے تھے۔ ہیثم اسے ساکت کھڑا دیکھ آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ تھامے اس کو مردان خانے کی جانب لے کر چل پڑا۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، زریاب خان جو اس قیمتی صوفے پر پوری ٹھاٹھ سے براجمان تھے، عائشہ کو ہیثم کے ساتھ اندر داخل ہوتے دیکھ اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے اپنی نشست سے پورے جوش سے اٹھے تھے، طائش میں آگے بڑھے تھے۔ ان کا ہاتھ پوری قوت سے اٹھا۔ اس سے پہلے کہ وہ عائشہ کے چہرے پر نشان چھوڑتا، ہیثم خان نے ان کا ہاتھ سختی سے تھام لیا تھا۔ نہیں زریاب خان، ہمارے سامنے ایسا غلطی سے بھی مت کرنا۔ ہیثم خان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن ایک عورت پر اٹھنے والا ہاتھ توڑ تو سکتا ہے۔
बर्दाश्त नहीं कर सकता। हैशम ने ज़ोर से ज़रियाब खान का हाथ झटकते हुए अपनी गरजदार आवाज़ में कहा, और इसकी बात सुने बगैर तुम कैसे इसे सज़ा दे सकते हो? बेहतर होगा ज़रियाब खान के आराम से इस मामले को बैठकर ख़त्म किया जाए। हैशम बोलते हुए अपनी मखसूस नशिस्त पर बराजमान हुआ तो मजबूरन ज़रियाब खान को भी नशिस्त संभालना पड़ी, जबकि आयशा गुल कोने में खड़ी किसी तमाशाई की तरह अपनी ज़िंदगी का तमाशा देख रही थी। कैसे वो दोनों शख्सियात उसकी ज़िंदगी का फ़ैसला करने में मसरूफ़ थे। एक उसकी जान लेने पर तुला था तो दूसरा उसका मुहाफ़िज़ बनकर उसके लिए जंग लड़ रहा था। होश तो उसे तब आया जब हैशम खान ने उससे निकाह का फ़ैसला सुनाया। कैसे उससे पूछे बगैर उसकी ज़ात का फ़ैसला कर दिया गया था। क्या वो इतनी बेमौल हो गई थी? किस गुनाह की सज़ा सुनाई गई थी उसे? हैशम निकाह का फ़ैसला करता उसका हाथ थामकर गुस्से की हालत में मर्दान खाने से निकला था। आयशा के हाथ पर उसकी मजबूत गिरफ्त उसके गुस्से की शिद्दत का पता दे रही थी। उसका हाथ थामे वो सीधा रूही के कमरे में आया। आज शाम हम आयशा गुल से निकाह करेंगे, कोई एतराज़ है? हाजिम और ज़ायान भी उस वक्त रूही के कमरे में ही मौजूद थे। हैशम ने तीनों की जानिब सवालिया नज़रों से देखते हुए कहा, जबकि चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। ये खबर सुनकर तीनों ने एक दूसरे को शाकी नज़रों से देखा था कि एक दफ़ा फिर कमरे में हैशम की गरजदार आवाज़ गूंजी थी, अगर तुम में से किसी को एतराज़ होगा तब भी हम आयशा गुल से निकाह करेंगे, तो बेहतर होगा कि निकाह की तैयारी की जाए और रूही, आयशा को तैयार करना तुम्हारा काम है और कहीं भी कोई भी कमी नहीं रहनी चाहिए। इतना कहकर हैशम बगैर उनका जवाब सुने लंबे लंबे डग भरता वहां से निकलता चला गया और वो तीनों अब आंखों में हैरानी लिए उस मूरत की जानिब मुतवज्जो हुए थे जो साकित खड़ी सब कुछ होता देख रही थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो किस्मत की इस सितम ज़रीफ़ी पर जश्न मनाए या अपनी ज़ात के बेमोल होने पर मातम करे। उस वक्त हैशम खान की शाही हवेली में हर कोई इधर से उधर दौड़ता फिर रहा था, क्योंकि आज यहाँ एक बहुत बड़ी तकरीब मुनक्किद होने वाली थी। आज उस हवेली के सरदार हैशम इस्माइल खान का आयशा गुल के साथ निकाह था। सभी जानते थे कि आज की तकरीब उस हवेली के लिए क्या मायने रखती है। तभी तैयारियों में ज़रा सी भी कमी बेशी की गुंजाइश काबिल कबूल नहीं थी। नौकरों को पता था कि आज की तकरीब में कोई भी कमी सरदार हैशम इस्माइल खान के अताब को दावत देने का बहाना बन जाएगी, इसीलिए सब तुंदही से अपने अपने काम को निपटाने में मशगूल थे। हैशम का हुक्म था कि यह निकाह पूरे रस्म व रिवाज और शान व शौकत से होना चाहिए। इसीलिए ना सिर्फ पूरी हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था, बल्कि हैशम के रूम में भी फूलों की चादरें बिछाई गई थी। पूरी हवेली बुक़े नूर बनी हुई थी, सब तरफ गहमा गहमी थी। लेकिन उसी हवेली के मर्दान खाने में मौत की सी खामोशी छाई थी। मर्दान खाने में रखे कीमती सोफ़ों में से एक पर ज़रियाब खान बराजमान थे। वो सुर्ख चेहरा लिए बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा ज़ब्त करते हुए वहाँ जलते कुलस्ते से बैठे नजर आ रहे थे। उन्हें यहाँ हैशम ने ही रोका था, वरना ज़रियाब खान के लिए हैशम खान की उस हवेली में इन हालात में रुकना किसी ज़िल्लत से कम नहीं था। रह रहकर उनका गुस्सा शिद्दत इख्तियार करता जा रहा था और उनकी तेज़ी से सुर्ख पड़ती आंखें और पल पल बदलते चेहरे के जारिहाना तासुरात उनके गुस्से की शिद्दत का पता दे रहे थे। मगर वो खुद पर ज़ब्त के पहरे बिठाए खामोशी से यहाँ बैठे रहने पर मजबूर थे, क्योंकि वो जानते थे कि हैशम खान से बिगाड़ कर वो सिर्फ और सिर्फ घाटे में ही रहेंगे। तभी मजबूरन चुप की बुक्कल ओढ़े वो हैशम की अगली कार्रवाई के इंतज़ार में थे। और फिर थोड़ा ही वक्त मजीद गुजरा था कि तभी हैशम खान शाहाना चाल चलता मर्दान खाने में दाखिल हुआ। उसने उस वक्त एक ब्लू कुर्ता पहना था जिस पर लगा खूबसूरत बरूज अपनी कीमत खुद बता रहा था। ब्लू कलर का ये कुर्ता उसकी गोरी बेदाग रंगत पर निहायत ही खूबसूरत लग रहा था। ऊपर से उसके हसीन चेहरे पर मौजूद दो नीली सहर अंगेज आंखें जो उस वक्त उसके पहने कुर्ते से मैच कर रही थी, आज वो ज़रूरत से ज़्यादा ही हसीन और दिल फरेब लग रहा था। उसने ये ख़ास एहतमाम अपने निकाह की तकरीब के लिए किया था। उसके चेहरे से फूटती रोशनी और चमक उसकी अंदरूनी कैफियत का पता दे रही थी।